7 न्यूज़, हर जगह हर वक्त। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे, तंजीला ने कहा था कि उन्होंने वकील चेंज नहीं किया है। हामिद खान साहब अभी भी इस केस में हैं और इसी पर राय हसनैन ताहिर एक सवाल करना चाह रहे थे। ब्रेक में भी वो कह रहे थे कि उनको सवाल करना है। राय सर, शॉर्ट सवाल, तंजीला एक छोटा सा जवाब, उसके बाद हमें दूसरे टॉपिक की जाने जाना। सवाल मेरे 2-3 हैं लेकिन मुख्तसर अंदाज में सर बस एक सवाल। कानून शहादत में बारे सबूत किसके ऊपर होता है? आप भी ने कहा कि कानून की तालबा हैं आप, तो जो इल्ज़ाम लगाता है क्या उसी के ऊपर ये जिम्मेदारी होती है कि वो इल्ज़ाम लेके आए, उसका सबूत लेके आए, या किसी और के ऊपर ये जिम्मेदारी होती है? और चूंकि ये केस आप प्लीड कर रहे हैं यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर, तो आई थॉट कि ये आपकी जिम्मेदारी है, या आपकी जिम्मेदारी बनती है कि उसके साथ सबूत लेके आएँ। बिल्कुल शुक्रिया। मैं सबसे पहले ये क्लियर कर दूं कि मैंने नहीं कहा कि मैं कानून की तालबा हूँ। दूसरी बात ये है कि एक छोटी सी रसीद, एक छोटा सा एफिडेविट, एक छोटा सा वकालतनामा या कोई ऐसी चीज़, कोई एविडेंस जो हमें सामने दिखा दिया जाए प्राइम मिनिस्टर के लॉयर की तरफ से कि ये रहा वो सबूत फ्लैट की रसीद का। मैं समझती हूँ कि आज के दौर में मैं एक टीवी खरीदती हूँ, एक मोबाइल खरीदती हूँ, एक पेन भी खरीदती हूँ, तो मेरे पास उसकी रसीद होती है। तो क्या एक इतनी सी रसीद पेश कर सकी है नून लीग? ये सारी चीजें तो अदालत ने मांग ली है ना? नहीं, अदालत ने मान ली तो मैं फिर अपनी बात पे वापस आती हूँ कि ये ओपन एंड शट केस है। इसकी तीसरी चौथी पेशी पे जाने की जरूरत ही नहीं थी। अगर एक चीज मांगी है अदालत ने, मैं एविडेंस क्यों दूं, आप एविडेंस क्यों दें, अवाम क्यों भुगते? हमारा तो काम नहीं है एविडेंस या इनके आगे शहादतें पेश करना या इनके आगे चीजें ला के रखना। आपका काम सिर्फ शोर मचाना है। शोर मचाना? आप क्या समझते हैं करप्शन का भूत हम अपने सर पे तंजीला साहब फिर कप्तान ये क्यों कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म अदालत के आगे सबूत मिलाना मेरी जिम्मेदारी नहीं है? तंजीला साहब से मैं पूछना चाहती हूं कि तंजीला साहब अगर कप्तान ये क्यों कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म रंगे हाथों पकड़े गए हैं करप्शन के केस में? अगर सबूत नहीं है तो, अगर शवाहिद नहीं है, अदालत ने उसे कहा कि मुझे रसीद दें, मुझे सबूत दें। मेरा ख्याल है इसके बाद ना आपके बोलने की जरूरत है ना मेरे बोलने की जरूरत है। उनके वकील या तो सबूत पेश करें या फिर ड्रामेबाजी बंद कर दें कि आज का तंजीला साहब आगे बढ़ते हैं। ये बताइएगा कि अब जो लंदन में गठजोड़ होने जा रहा है, वहां पर शेख रशीद मौजूद हैं, कप्तान भी वहां पर मौजूद हैं, सियासी ताबूत निकलेंगे अदालत उज़्मा से, ये कहा जा रहा है उनकी जानिब से। किस किस सियासी कारकुन का ताबूत निकलेगा? कौन से ऐसे शवाहिद हैं वहां पर जो लंदन में रखे थे और कप्तान अब उनको लेने गए हैं? देखिए सिद्रा, बहुत बदकिस्मती है हमारे मुल्क की कि हमें अपनी अदालतों में अपने आप को खुद साबित करना पड़ता है। आज मैं आपके ऊपर ये केस कर दूं कि आप 7 न्यूज़ पे बैठी हैं कि नहीं, तो ये आपको नहीं, ये आपको साबित करना पड़ेगा कि जी मैं बैठी हूँ, चाहे 4 शवाहिद ले आए, चाहे कुछ मर्जी कर ले। इस मुल्क का एक बहुत बड़ी बदकिस्मती है। मैं समझती हूँ अगर लंदन में सब इकट्ठे हुए हैं बहुत अच्छी बात है। अगर एक करप्शन के खिलाफ कोई सबूत आएंगे लंदन से? देखिए सिद्रा, हमारी तो पूरी कोशिश है, हम किसी भी हवाले से इस केस को हाथ से जाने नहीं देना चाहते। माजी में हमें सिर्फ ये कहा जाता है कि आप कभी भी नून लीग से अदालती कार्रवाई में नहीं जीत सकते। खान साहब का इस मरतबा ये मौका है, चाहे मुझे 4 वकील और करने पड़े, जैसे कि आप पहले कह रही थी ब्रेक से पहले कि एतजाज एहसन को हमें साथ लेना पड़े, हमें बाबर रवान को साथ लेना पड़े, हमें सिद्रा को साथ मिलाना पड़े। हमें मामले की नोयत का आपको पता है कि अगर आप लोग सबूत देने में कामयाब ना हुए, अदालत उज़्मा को मुतमईन ना कर सके, तो फिर इसका फायदा मुजरिम को जाएगा। सिद्रा, मैं वापस अपनी बात पे आऊंगी, इसका फायदा उनको जाएगा। मैं दोबारा वही बात कि मैं सबूत क्यों दूं? हमारा जुडिशरी निजाम इतना नाकारा और मफलूज क्यों है? आप कह रही थी हमने एक केस किया है कि इस सर आप को जो है वो साबित करना पड़ेगा। आप प्लीज मुझे बात करने देंगे? पॉइंट 2 फिर मैं दफा चेंज ऊंचा कर बोलूंगी चुकी तो हैं आप कहेंगे कि ऊंचा ना। ना जरूर बोलिए, मेरी सेहत पे असर नहीं पड़ता इसका। मेरा ख्याल है आपको इतना तो आइडिया होना चाहिए कि एक वक्त में एक साहब बात कर लें तो बेहतर होगा। देखिए सिद्रा, हमने एक मुकदमा किया है, मैंने एक अदालत में कहा है कि ये फ्लैट किसके नाम पे है, किसका है, आया ये सिद्रा का है, तंजीला का है या राय साहब का है, जिसका भी है वो अपनी रसीद दिखा दे, दैट्स इट। फिर मेरा काम नहीं बनता, आपका काम नहीं बनता, राय साहब का काम नहीं बनता, ये अदालत का काम है कि वो उन लोगों से पूछे कि ये किसके नाम है, किसकी चीजें। बदकिस्मती से हमारा एक मफलूज निजाम है, हमारे इदारे तबाह हैं। मेरी कोई ऑफशोर कंपनी होती तो हमें इकट्ठे करने पड़े, ऑनर थोड़ी बैठी होती फ्लैट। लेकिन सिद्रा, मुझे यकीन है कि अगर आपके पास कोई चीज होती तो यकीनन आपके उसके सबूत भी होते, प्रूफ भी होते, आपके पास उसकी सारी रसीदें मौजूद। लेकिन तंजीला साहब, अगर मेरे ऊपर कोई इल्जाम लगाता हूं मैं तो अदालत में मांग ली है ना। उमरान सवार है, ये सारी चीजें अदालत में मांग ली है और उसके साथ साथ मनी ट्रेल की जिसकी बात की जाती है, अदालत ने वो मनी ट्रेल भी मांग ली है। ये वो मामला है जिसके ऊपर हर इजलास बेकार गया, हर कमेटी इस पर कोई नतीजा ना निकाल सकी। अब अदालत उज़्मा पर नजर है, उस पर भी हम देखते हैं कि अदालत से रिक्वेस्ट है कि अपने आप पर एतमाद है कि नहीं। सर, दूसरे टॉपिक की तरफ हम बढ़ रहे हैं। मेयर कराची वसीम अख्तर 4 माह जेल काटने के बाद अब वापस आ चुके हैं। जेल में उन्होंने एक किताब भी लिखी है और कुछ प्लान्स भी बनाए
آئے ہیں کراچی کے مسائل کے اوپر. اور بے شک کراچی ایک ایسا شہر ہے جس میں مسائل کے انبار لگے ہیں. وہاں پر اتنے مسائل ہیں, صفائی کا مسئلے وہاں پر, صحت کے مسئلے وہاں پر, تعلیم کے مسئلے وہاں پر. ایون کہ جو کراچی میں ابھی تک جتنی بھی وفاقی وزراء اور جتنے بھی گورنر تبدیل ہوئے, اس کے بعد صرف ہم نے یہی دیکھا کہ شکلیں تبدیل ہو گئیں, وزارتیں تبدیل ہو گئیں, عہدے تبدیل ہو گئے, لیکن کراچی کی تقدیر بدستور تبدیل نہیں ہوئی ہے. اور کراچی کی تقدیر اب کس طرح سے بدلے گی, کس طرح سے نہیں. ایک سٹرونگ سٹیٹمنٹ دیا ہے میئر کراچی نے کہ ایکشن پلان اور آپریشن بہت ہو چکے, اب کراچی کی ترقی پر توجہ دینی ہوگی. رائے سر, چہرہ تبدیل ہوگا یا پھر کوئی تبدیلی آئے گی؟ اب کراچی کی جو ترجیحات ہیں ان کو کوئی سمت, کوئی رخ مل سکے گا؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ کہ جب کوئی انسان کسی بات کی ٹھان لیتا ہے, جب کچھ سوچ لیتا ہے تو وہ کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اتنی ہمت اور صلاحیت دی ہے, لیکن کیا یہ صرف ایک بیان کی حد تک ہے یا وہ واقعی کرنا چاہتے ہیں؟ اس چیز کو ہمیں ڈٹرمن کرنا ہوگا. اس کو ڈٹرمن کرنے کے لیے جہاں پی ٹی آئی جو ہے وہ بھی کوشش میں لگی ہوئی ہے اور ایم کیو ایم بھی لگی ہوئی ہے اور مسلم لیگ نون بھی میدان عمل میں آ گئی ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت انتخابات اگلے جو ہونے جا رہے ہیں 2018 میں, اس کی تیاری کی جا رہی ہے. پاناما کیس سے کچھ نہیں نکلنے والا. ایم کیو ایم جو ہے وہ کراچی میں جو کام کر رہی ہے, جس طرح کر رہی ہے, اس سے یوں محسوس ہوتا ہے کہ ایم کیو ایم بھی انتخابات کی تیاری کر رہی ہے, کیونکہ اس دفعہ سر ابھی جب آپ سے سوال کیا تو ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما کرن آفتاب نے, ان سے بھی ہم بات کر لیتے ہیں. کرن, میئر کراچی کہتے ہیں کہ ایکشن پلان بہت ہو چکے, آپریشن بہت ہو چکے, کوئی فرق نہیں پڑا کراچی کی قسمت, خاص کر جو وہاں کی صوبائی حکومت ہے اس نے بھی کراچی کی پرفارمنس میں کوئی بہتری نہیں دکھائی. کراچی میں جو مسائل کے انبار لگے ہیں صوبائی حکومت کا اس میں کوئی کردار نہیں ہے, اور اب وہ جیل سے باہر آئے ہیں, 4 ماہ وہ جیل کے اندر رہے ہیں, شاید ان کو نہیں پتا کہ صوبائی حکومت نے کیا کچھ کراچی میں کیا ہے اور اب وہ آ کر کیا کچھ کریں گے. آپ اس سٹیٹمنٹ پر کیا کہیں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سدرا, میں آپ کے پوائنٹ سے بالکل ایگری کرتی ہوں کہ جتنا عرصہ وہ جیل کے اندر رہے ہیں ان کو بالکل بھی انفارمیشن نہیں ہے کہ باہر جو ہے سی ایم سندھ نے کتنی ورک آؤٹ کی ہے کراچی کے اوپر. کراچی کے اوپر تقریباً 10 ارب روپے کے میگا پروجیکٹس لائے گئے ہیں, جس کے اندر فلائی اوورز, مین روڈ شامل ہیں اور انڈر پاس بھی اس کے اندر شامل ہیں. اور ابھی ریسنٹلی جو ہے سی ایم سندھ نے $8 کروڑ کی ترقیاتی جو ہے ایک ڈیل کری ہے انٹرنیشنل کمپنی کے ساتھ, جس میں ٹاور سے لے کے صدر تک کی روڈ انکلوڈ ہے. اور مجھے نہیں سمجھ آ رہا ہے کہ کس بیس کے اوپر انہوں نے آتے کے ساتھ یہ اسٹیٹمنٹ دے دیا کہ کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوئے. آپ ملیر میں جا کے دیکھیے, ڈیولپمنٹ ورک وہاں پہ ہو رہا ہے, کافی جگہ پہ ابھی روڈز ڈیولپ کی گئی ہیں. لیکن جو اتنے پیسوں کے ساتھ کام نہیں ہو سکتا, معمولی آپ کی توجہ کے ساتھ کام ہو سکتا ہے, وہ نہیں ہوا. کراچی میں کچرے کے ڈھیر آج بھی آپ کو نظر آتے ہیں. قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی رہائش گاہ کے باہر جو ہے وہ گندگی کے ڈھیر ویسے ہی لگے ہوئے ہیں. میری بات سنیں, کچرے کے ڈھیر کو ایک وہ سیاسی ٹارگٹ بنا لیا گیا ہے یعنی سندھ گورنمنٹ کو ہٹ کرنے کے لیے. تو آپ اٹھا دیں, ٹارگٹ ختم. چلیں کرن, کچرے کے ڈھیر کو ہم چھوڑ دیتے ہیں, صفائی کے نظام کو ہم چھوڑ دیتے ہیں, صحت کی بات کرتے ہیں, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کی بات کرتے ہیں. کنٹینیوسلی اس کے اوپر ورک آؤٹ کر رہے ہیں. میں نے بھی خود جگہ جگہ پہ کھڑا ہو کے کلیننگ کمپین جو ہم نے سٹارٹ کری تھی اس کو ہم نے صاف کرا ہے, لیکن پھر وہاں پر جو ہے دوبارہ کچرا آ جاتا ہے. یہ ایک خاص ٹارگٹ. جب وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے عہدہ سنبھالا تو بڑے ایکٹیو طریقے سے وہ آئے اپنے قلمدان پر, آتے ہی انہوں نے کہا کہ میں بطور وزیر اعلیٰ ایمرجنسی نافذ کروں گا تعلیم کی, صحت کی, اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ صفائی کے انتظامات بھی ساتھ ساتھ ہم دیکھتے رہیں گے. ہم نے ابھی دیکھا, چونکہ خبریں ڈیلی بیسس پر ہمیں موصول ہوتی ہیں, ایمرجنسی تعلیم کی نافذ ابھی تک نہیں ہو پائی. تعلیم کے علاوہ جو صحت کے مسائل ہیں, اسپتالوں میں سہولیات کے فقدان ہیں, مسائل کے انبار لگے ہیں, ابھی تک شاید یہی پتہ نہیں چل سکا کہ بنیادی ترجیحات کیا ہیں, یہ مسائل کا انبار جو ہے اس میں مین مسئلہ کیا ہے. ایک نقطہ اگر پکڑ لیں, اس کو ٹھیک کرنے پہ آ جائیں تو پھر باقی تمام کی تمام چیزیں خود بہت شاید ٹھیک ہونی شروع ہو جائیں. دیکھیے, سی ایم سندھ نے اس وقت بلدیاتی اس میں بھی ڈپارٹمنٹس کے اندر بھی اور جہاں تک ہیلتھ ڈپارٹمنٹس میں اس میں بھی کافی چینجنگز لے کر آئے ہیں. جو لوگ ورکنگ صحیح طرح سے نہیں کر رہے تھے ان کو, کچھ لوگوں کو سسپینڈ کیا گیا ہے, کچھ لوگوں کے ٹرانسفر کیے گئے, ہر جگہ اپنی ورکنگ ہو رہی ہے. لیکن ریزلٹ کیا ہے؟ رزلٹ آپ کو کیوں نظر نہیں آ رہا ہے؟ کرن ابھی ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان تحریک انصاف کی رہنما تنزیلہ عمران, وہ آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہے. تنزیلہ, وقت بہت کم رہ گیا ہے, آپ شارٹ سے سوال کر لیجیے تاکہ کرن ود ڈیو ریسپیکٹ میں ایک چھوٹا سا بات کرنا چاہوں گی. صوبہ سندھ میں پچھلے سیلاب زدگان کے لیے 300 گھر ترکی نے گفٹ کیے تھے طیب اردگان صاحب نے.
وہ آ کے بھی چلے گئے اور ان کے بعد آپ کے وزیر اعلیٰ بھی چینج اس سے پہلے ہو چکے ہیں، لیکن ابھی تک وہ 300 گھر ویسے کے ویسے پڑے ہیں جو کہ اب ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. ابھی تک ان کے مالکانہ حقوق وہاں کچی بستی کے سیلاب زدگان لوگوں کو نہیں دیے گئے. آیا آپ کے پاس ایسی کوئی انفارمیشن ہے کہ فردر کچھ فیوچر میں ہم دیکھیں کہ وہ غریبوں کو وہ گھر مل جائیں؟ ان کو آلٹرنیٹ جو ہے ابھی ٹیمپریری طور پہ جو ہے ریزیڈینشیل ایریاز بنا کے دیے گئے ہیں جس کے اندر وہ رہ رہے ہیں، اور جو گھر ڈیفیکٹ ہوئے تھے اس کے سیلاب کے اندر اس کے اوپر ورکنگ ہو رہی ہے. ٹھیک، یعنی کہ ورکنگ ہو رہی ہے. کرن آفتاب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اسپیشلی ہمیں وقت دیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ کا تعلق ہے، اس سے پہلے ٹیلی فون لائن پہ ہمیں جوائن کیا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کے ہی رہنما اخوان خزدہ چٹان نے، ان کا بھی بہت شکریہ. اور تنزیلہ عمران، آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ پروگرام میں آئیں. رایا حسنین طاہر، آپ کا بہت شکریہ. اہم معاملات پر ہم نے بات کی ہے. پیپلز پارٹی جو پنجاب اپنی اہمیت بنانے جا رہی ہے یا کھوئی ہوئی حیثیت کے لیے وہ اب تبدیلیاں کر رہی ہے، ری آرگنائزیشن کر رہی ہے. امید کرتے ہیں کہ بہتر تبدیلیاں سامنے آئیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی اپنی کھوئی ساکھ ایک بار پھر سے بحال کرے گی اور پاکستان تحریک انصاف پینما لیکس پر اب عدالت عظمیٰ کو کس طرح سے مطمئن کرے گی. سب کی نظریں اس بات پر مرکوز ہیں اور لندن پلان اب جب واپس پاکستان آئے گا تو کیا کچھ ثبوت وہ لے کر آئے گا، اس پر بھی ہم نے بات کی اور امید ہے کہ کچھ ثبوت سامنے آئیں گے. اور میئر کراچی اب کس طرح سے کراچی کی تقدیر کو بدلیں گے، وہ شہر جو کہ غریبوں کی ماں ہے وہ ایک بار پھر سے روشنیوں کا شہر کیسے بنے گا، اس کے لیے بھی ہم دعا کر سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں آنے والے وقت میں کہ کیا ہونے جا رہا ہے. پروگرام آپ نے دیکھا، تمام مہمانوں کی گفتگو بھی آپ نے دیکھی. پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. سدرا امیر کو اجازت دیجیے. نیوز ہر جگہ